अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, सच्ची हिकायत के दर्स नंबर 97 एपिसोड नंबर 97 में आप तमाम का इस्तकबाल है। जिन लोगों ने अब तक हमारे SDI ऑडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अदबन गुजारिश है कि अभी आप SDI ऑडियो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप सच्ची हिकायत के तमाम एपिसोड्स को बआसानी सुन सकें और साथ ही जितने भी नए एपिसोड्स आएं आप नोटिफिकेशन पाएं और उस एपिसोड को भी समाअत कर सकें। हमारी हौसला अफजाई के लिए आप लाइक, कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करते रहें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु अन्हा की कनीज़ों, कल के दर्स के आखिर में हमने सच्ची हिकायत के छठे बाब का आगाज किया जो अहले बैत अतहार रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के ताल्लुक से है। इस बाब में सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन माँ खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा के ताल्लुक से हिकायत मौजूद है। कल के दर्स में हमने हिकायत नंबर 264 का कुछ हिस्सा समाअत किया था। आइए आज के दर्स में उसे दोहराते हुए हम उसके आगे बढ़ते हैं। मक्का मुअज़्ज़मा में खुवैलद नामी एक शख्स था जो बड़ा अमीर कबीर था। उसकी एक जवान बेटी थी जो बेवा थी, जो बहुत अक्लमंद, पढ़ी लिखी और समझदार थी। खुवैलद अपने पीछे बहुत सारा माल छोड़कर दुनिया से रुखसत हुआ। उसकी बेटी हजरत खदीजा ने उसके कारोबार को संभाला और उसे खूब ऊंचाई और बुलंदी तक ले गई। फरमाया गया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाबे अबू तालिब की सिफारिश पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा के कारोबार में उनकी मदद करने लगे। हजरत खदीजा ने एक मर्तबा देखा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोपहर के वक्त चले आते हैं और बादल का एक टुकड़ा आपके साथ साथ आपके सर पर साया किए हुए आगे बढ़ रहा है। हजरत खदीजा के कारोबार में जब से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदद करनी शुरू की, अल्लाह ने उनके कारोबार को मजीद तरक्की और बरकतें अता फरमाया। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, एक मर्तबा हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज किया कि मैं चाहती हूं कि इस मर्तबा मेरा तिजारती काफिला जो मुल्क शाम जाने वाला है, आप उसके सरदार बनकर उस काफिले के साथ जाएं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को मंजूर कर लिया। हजरत खदीजा ने अपने आजाद करदा गुलाम मैसरा को बुलाया और कहा, मैसरा, इस बार तिजारती काफिले का सरदार बनाकर हम तुम्हारे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज रही हैं। इनके तमाम मशवरों को कबूल करना, इनकी इताअत व फरमाबरदारी करना और दौरान सफर जब कोई हैरान कुन बात पेश आए तो उसे अच्छी तरह से याद रखना और मुझे आकर वो तमाम बातें बताना। ये तिजारती काफिला एक गिरजा घर में पड़ाव डालता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे जाकर बैठ गए। उस गिरजा घर के पादरी नस्तूरा ने जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो मैसरा के पास आकर पूछा कि मैसरा, ये बता, ये शख्स कौन है? मैसरा ने जवाब दिया, ये हमारे तिजारती काफिले के सरदार हैं। नस्तूरा कहने लगा, ये सिर्फ तुम्हारे तिजारती काफिले के सरदार नहीं बल्कि ये तो तमाम जहानों के सरदार हैं। मैं इनकी आंखों की सुर्खी देखकर ये कह सकता हूं कि यही नबी आखिरुज़्ज़मां हैं। जिस दरख्त के नीचे ये बैठे हैं, इस दरख्त के नीचे अंबिया के सिवा
آج تک کوئی اور نہیں بیٹھا۔ اسی کے ساتھ نستورہ کہنے لگا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب یہ اپنی نبوت کا اعلان کرتے۔ اے میسرہ، تو ہمیشہ ان کا ساتھ دینا اور کبھی انہیں اکیلا نہ چھوڑنا۔ اب اس کے آگے علاوہ اس واقعے کے اور بھی کئی ایسے واقعات راستے میں گزرے۔ آخر یہ قافلہ ملک شام جا پہنچا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام سامان تجارت اس سال دگنے چوگنے منافع پر فروخت ہو گیا۔ تمام قافلے والے بڑے خوش تھے۔ اپنی مالکہ خدیجہ سے انعام و اکرام حاصل کرنے کی خوشی میں مکہ معظمہ کی طرف واپس ہوئے۔ ان بابرکت واقعات سے سب قافلے والوں کے دلوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے سے بھی زیادہ عقیدت پیدا ہو گئی تھی۔ میسرہ اپنی مالکہ کی ہدایت کے مطابق نہایت ادب سے آپ کی ایک ایک ادائے مبارک اور پیش آنے والے واقعات پر خوب غور کرتا ہوا چل رہا تھا۔ جب یہ قافلہ مکہ معظمہ کے قریب پہنچا تو سب نے یہ طے کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری کو دوڑاتے ہوئے سیدہ خدیجہ کے سامنے تجارت کی فروخت اور کافی منافع ہونے کی خوشخبری دینے میں سب سے پہلے جائیں۔ چنانچہ اس تجویز کے مطابق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری کو دوڑاتے ہوئے جس وقت حضرت خدیجہ کے محل کی طرف تشریف لے جا رہے تھے، اتفاقاً اس وقت حضرت خدیجہ اپنے محل کی چھت پر کھڑی تھیں، جنہیں اس سوار کی عجیب شان نظر آئی۔ سوار کا چہرہ چاند سے زیادہ منور تھا۔ اس کے سر پر بادل کا ٹکڑا سایہ کیے ہوئے ساتھ ساتھ دوڑ رہا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے دل پر ایسا گہرا اثر فرما گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے اور مال کے چوگنا منافع پر فروخت ہونے کی خبر سنائی تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے دل میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت و عقیدت کا خاص جذبہ پیدا ہو گیا۔ اتنے میں قافلے والے بھی آ گئے۔ میسرہ نے اپنی مالکہ کو سفر کے سارے حالات اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات کا ذکر کیا اور پادری کی نصیحت کے الفاظ بھی سنائے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو پختہ یقین ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے برگزیدہ اور مقرب انسان ہیں جو عالم کی ہدایت کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ کچھ دنوں تک حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ خاموش رہیں، پھر ایک روز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام نکاح دے دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت حیا و شرم کے ساتھ جواب دیا، اس کے متعلق میرے چچا ابو طالب کی اجازت ضروری ہے۔ چنانچہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ نے ابو طالب کے پاس تحفہ تحائف دے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے نکاح کا پیغام بھیجا۔ اگرچہ ابو طالب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف کم اور حضرت خدیجہ کی عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ پیغام قبول کرنے میں کچھ جھجک تھی، لیکن اپنی بیوی سے مشورہ کرنے کے بعد آپ نے یہ پیغام قبول کر لیا۔ تاریخ نکاح مقرر کر دی گئی۔ ورقہ بن نوفل، ابو طالب، حمزہ اور دیگر رؤوس مکہ کی شرکت و موجودگی میں نکاح ہو گیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں آ گئیں۔ نکاح کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا تمام مال و اسباب، جائیداد وغیرہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نذر کر کے بندگان قریش سے کہا، تم لوگ گواہ رہو کہ میں اپنی مرضی سے تمام مال و اسباب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتی ہوں۔ آج سے یہ سب انہی کا ہے، چاہے اپنے پاس رکھیں یا کسی کو دے دیں یا راہ خدا میں خرچ کر دیں۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی مرضی کے مطابق تمام مال راہ خدا میں خرچ کر دیا، سب کنیزوں غلاموں کو آزاد کر دیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو بھی اپنے ساتھ زاہدانہ زندگی بسر کرنے کا عملی سبق دے دیا۔
میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ و تسلیم کے پیروانوں، چونکہ وقت مکمل ہوا، انشاءاللہ اس حکایت کے سبق کو ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔